बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, सबको कंग्रेचुलेशंस ऑन द डिफीट ऑफ पीडीएम जलसा। कल आप सब ने देखा पिछले 2 माह से इन लोगों ने, पीडीएम के लोगों ने और स्पेशली मरियम ने जितना एड़ी चोटी का ज़ोर लगाया इसको कामयाब करने के लिए, और जितने फंड्स इसमें झोंके, और जिस कदर ये करिया करिया मोहल्ला मोहल्ला गली गली ये अपनी जो टीम है उसके साथ फिरी है कि ये जलसा किसी तरीके से कामयाब हो जाए, उस का आपने सब आंखों देखा हाल जो है वो कल हर चैनल ने दिखाया। और जो इवन प्रो नून चैनल थे उनके जो अच्छे अच्छे कमेंटेटर थे वो भी इस बात को मान रहे थे और उस बात का जो था वो इजहार कर रहे थे इन ख्यालात का कि ये जलसा जो है वो कामयाब उतना नहीं हो सका जितना ये एक्सपेक्ट कर रहे थे। और जिस तरह के ये दावे किए जा रहे थे, नवाज शरीफ ने जिस कदर लोगों को सोशल मीडिया कन्वेंशन में भी दरखास्त की और उनको बड़ी ताकीद की कि आपने जलसे में जाना है और उसको कामयाब बनाना है, और ये ज़िंदा दिलाने लाहौर जो है ये उनकी इज़्ज़त का गैरत का मसला है। साद रफ़ीक ने भी अपनी बाज़ जलसों में पंजाबी कार्ड भी खेलने की कोशिश की, लेकिन इन सारे जतनों के बाद, इतना सारा सरमाया खर्च करने के बाद और इतनी इसकी जो एडवर्टीज़मेंट की गई कौमी सतह पे और इंटरनेशनल सतह पे, उसके बाद कल का जो जलसा था वो उसका रिज़ल्ट आपके सामने था। यहाँ बैठे हुए तो हमें जो अंदाज़ा हो रहा था वो यही था कि मैक्सिमम 10-15 हज़ार लोग होंगे जब ये पीक पे था। तो मैंने 2-3 जगह पे फ़ोन भी किया पाकिस्तान में, लाहौर में, और फ़ोन करके पूछा भी कि जलसे से मुतल्लिक़, तो उन्होंने यही कहा कि कौन सा जलसा, हम लोग तो जलसे पे नहीं गए और जलसे पे जाने का कोई तुक ही नहीं है। जबकि इनका जो मेन बयानिया है वो फ़ौज के ख़िलाफ़ है, अदलिया के ख़िलाफ़ है और इस्टेब्लिशमेंट के ख़िलाफ़, इदारों के ख़िलाफ़ है। मौजूदा गवर्नमेंट जो लेजिटिमेट गवर्नमेंट है, आइनी तौर पे उसको 5 साल मिले हैं और वो 1 करोड़ 70 लाख वोट लेके आई है, उसके ख़िलाफ़ है। फिर मौजूदा गवर्नमेंट पर, स्पेशली प्राइम मिनिस्टर इमरान खान पर कोई ऐसा चार्ज नहीं है कि जिस वजह से ये इसका मोमेंटम बने और हम लोग इसकी मुखालफत करें। तो ये सिर्फ़ अबू बचाओ मुहिम पे निकले हुए हैं। और वो जरदारी को देख लें आप, नवाज शरीफ को देख लें, ये डॉक्टरों, नर्सों और हस्पतालों के पीछे छुप के बैठे हैं और अब इन्होंने अपने बच्चों को आगे लगा दिया है। तो ये जो तहरीकें हैं ये कामयाब ऐसे नहीं होती। बेनज़ीर भुट्टो भी अगर कामयाब हुई थी तो उससे पहले ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो को फांसी दी गई थी, और उसकी स्ट्रगल जो थी वो इतनी थी कि उसके नतीजे में उसको प्राइम मिनिस्टर जो बनाया गया, और फिर उसका विजन और उसकी सारी बातें जो थी वो बिलावल से कहीं ज़्यादा बेहतर थी, और बिलावल तो उसके पाशक भी नहीं है। इसी तरह जो था नवाज शरीफ, वो इंग्लैंड जाके बैठ गया और सब लोगों को पता है कि वो एक बहाना करके एक गलत तरीके से जाली जो थी वो लेबॉर्ट्रीज़ में सारी मिली भगत करके, कॉन्स्पिरेसी करके और इंटरनेशनल प्रेशर डलवा के तो उसको बाहर जाने के लिए इजाज़त मिली। फिर उसमें कोर्ट भी इन्वॉल्व हो गई। कोर्ट ने जिस तरह उसमें मुदाखलत की वो सबके इल्म में है। और फिर गवर्नमेंट ने जो ECL से नाम निकाला नवाज शरीफ का कन्विक्ट होने के बावजूद, वो मैं समझता हूँ कि ये बहुत बड़ा एहसान है नवाज शरीफ फैमिली पे, इमरान खान का स्पेशली, और इनको तो बल्कि उसका एहसानमंद होना चाहिए कि उसने नाम निकाला और ये बाहर चले गए। और फिर ये मरियम जो उसकी नवाज शरीफ की तीमारदारी के लिए इसको छोड़ा गया था, रिहा किया गया था, ज़मानत दी गई थी, तो अभी 1 साल हो गया इसको भी, और वो नवाज शरीफ साहब तो बाहर जाके बैठ गए इंग्लैंड। इनकी तीमारदारी अभी ख़त्म नहीं हुई और अदालतों ने कोई नोटिस नहीं लिया, नैब ने कोई नोटिस नहीं लिया। फिर गवर्नमेंट भी इस मामले में बिल्कुल जो है वो कोऑपरेटिव नज़र आ रही है इनके साथ। तो ये इतने बड़े एहसानात हैं इन बेटी के साथ इमरान खान के, जो ये नज़रअंदाज कर रहे हैं, जो ये पता नहीं जानबूझ के, ये भी कोई नूरा कुश्ती है कि इस कदर ये सख्त ज़ुबान बोल रही है, इस कदर ये तकब्बर भरी और रौनों से भरी हुई ज़ुबान, और जिस तरह ये तज़लील कर रही है डिपार्टमेंट्स की, सब की, हमारे इदारों की, वो नाकाबिले फ़हम बात है। तो उस सारे का तसलसल ही था बेसिकली जो कल का जलसा इनका नाकाम हुआ बुरी तरह, और लाहौर के लोगों ने अच्छी दुर्गत बनाई इनकी।
ایک تو کرونا تھا، اس پر بھی گورنمنٹ کی طرف سے بھی اور میڈیا سے، پھر ڈاکٹروں نے، علماء اکرام نے بھی بہت ساری ایڈوائسز جاری کی ہوئی تھی اور لوگوں سے یہ ریکویسٹ کی تھی کہ یہ نہ کریں آپ، جو ایک اسمبلی ہے وہ نہ کریں، اور یہ تو بالکل ان لافل اسمبلی تھی، تو اس سے ہی پھیلتا یہ زیادہ. لیکن اس کے باوجود انہوں نے ضد کی اور یہ سمجھ رہے ہیں کہ ہم نے بڑا مارکا مارا ہے اور گورنمنٹ کو ہم نے شکست دی ہے. یہ ان کی خام خیالی ہے. گورنمنٹ جب چاہے جو چاہے کر سکتی ہے، لیکن یہ بہرحال اچھی پالیسی تھی پنجاب گورنمنٹ کی بھی، اور عمران خان کی بھی جو انسٹرکشن تھی وہ یہی تھی کہ ان کو فری ہینڈ دیں اور یہ خود ہی ایکسپوز ہوں گے، اور وہ ہر جلسے میں خود ہی ایکسپوز ہوتے چلے جا رہے ہیں. یہ بھی سب لوگوں کو اس کا علم ہے. تو بہرحال لاہور کے لوگوں کو شاباش، اور بڑا انہوں نے سمجھداری کا اور عقل مندی کا مظاہرہ کیا کہ وہ گھروں سے نہیں نکلے اور ان کے اعلی کار نہیں بنے. یہ ان کا کوئی مقصد نہیں ہے گورنمنٹ گرانے کی، کوئی ٹھوس دلیل نہیں ہے ان کے پاس. جو بھی یہ باتیں کر رہے ہیں یہ ساری اپنی کرپشن بچانے کے لیے. اور مریم کا شروع سے یہ تھا کہ جب نواز شریف باہر گیا ہے تو یہ بالکل ان کے جو قریبی ذرائع اور یہ کہہ بھی چکے ہیں، عمران خان بھی اور باقی بھی لوگ، کہ یہ چاہ رہے تھے کہ مریم بھی والد کے پاس چلی جائے، اور اگر وہ چلی جاتی تو پھر شاید یہ باہر سے ہی کرتے جو بھی انہوں نے کرنا ہے، لیکن یہ ملک کے اندر یہ ساری ایجیٹیشن وغیرہ نہ کرتے. اب تو یہ فضل الرحمان رینٹ کراؤڈ کو چلا رہے ہیں، اور اس کے ساتھ نہ تو ان کی قومی اسمبلی کی کوئی سٹیک ہے، اور پھر اسی طرح مریم ہے وہ کنوکٹ ہے، اور ناہل ہے اس کا بھی کوئی سٹیک نہیں ہے. تو وہ لوگوں کو ایکسپلائٹ کر رہی ہے اور استعفے مانگ رہی ہے اپنے جو منتخب اراکین ہیں، اور مطلب ہر طریقے سے ان کو پریشرائز کرنے کی کوشش کر رہی ہے یہ. اور جو کہ آمدہ اطلاعات کے مطابق وہ لوگ آگے سے رجسٹ کر رہے ہیں کہ ہم لوگ کیوں استعفے دیں، اور اگر وہ دے بھی دیں گے استعفے تو وہ اس طرح اس کے اگر ہاتھ میں رہیں گے، ان کی تجوریوں میں رہیں گے، ان کی الماریوں میں رہیں گے، تو وہ تو ایکسیپٹ نہیں ہوں گے. تو وہ استعفے جو ہے وہ ہر ممبر قومی اسمبلی کو اسپیکر کے چیمبر میں جا کے دینے پڑیں گے، اور وہاں پہ جا کے یہ کنفیس کرنا پڑے گا، یہ بتانا پڑے گا کہ میں نے اپنی مرضی سے استعفیٰ دیا، پھر ایکسیپٹ ہوگا. تو یہ مارچ تک جو سینٹ کے الیکشنز مارچ میں ہونے ہیں، یہ وہاں تک ان کا زور اور غلبہ نظر آ رہا ہے، جو کہ آئے دن، یعنی اس جلسے میں کافی ساری چیزیں انہوں نے کرنی تھی جو کہ نہیں اناؤنسمنٹ کی. تو ابھی اس کے بعد پھر دوبارہ آج انہوں نے پریس کانفرنس کی جاتی عمرہ میں، پھر ایک میٹنگ کی، کھابے کھائے سب نے اکٹھے ہو کے، اور وہاں پر انہوں نے کہا جی اب 31 دسمبر تک استعفے آ جائیں گے جو ان کی پارٹی کے سربراہان کے پاس، اور پھر 31 جنوری تک ٹائم ہے موجودہ گورنمنٹ کے وہ استعفیٰ دیں عمران خان، اور 1 فروری کو اگر استعفیٰ نہ آیا تو پھر ہم دوبارہ اکٹھے ہوں گے اور پھر ہم لانگ مارچ کا اعلان کریں گے. اور یہ اس طرح کی بلشٹ باتیں ہیں ساری، جس میں کوئی وزن نہیں ہے اور جس کی کوئی ویلیو نہیں ہے. تو بہرحال یہ ایک چھوٹی سی ویڈیو ہے جو کہ اپریشیٹ کرنے کے لیے لاہور کے لوگوں کو اور پاکستان کے لوگوں کو، کہ آپ نے بڑا اچھا وائز ڈیسیجن لیا اور جلسے میں شرکت بڑے محدود پیمانے پہ لوگوں نے کی، اور جلسے سے جاتی دفعہ بلکہ لوگ کرسیاں بھی لے گئے جو کہ یہ خرید کے لے کے آئے تھے. جو مریم کہہ رہی تھی کہ مجھے تو سمجھ نہیں آ رہا تھا کرسیاں کہاں گئی ہیں، لوگ کھڑے تھے، سردی تھی. ابھی دیکھو وہ کہہ رہی ہے کہ مجھے اتنی سردی لگ رہی تھی کہ میں جب گاڑی میں بیٹھی ہوں تو میری طبیعت خراب ہو گئی. تو اب آپ یہ اندازہ کریں کہ ان لوگوں کو اپنی طبیعت کی خرابی کا تو پتہ ہے، لیکن نیچے جو لوگ کھڑے ہیں، جو جن کو یہ رینٹ پہ لے کے آئے ہیں، کسی کو 300 پہ، کسی کو 500 پہ، مزدوروں کو بھی پکڑ کے ساتھ، تو وہ لوگ 3 4 دنوں سے وہاں بیٹھے تھے. ان کا انہوں نے کوئی پرسان حال ان کا نہیں تھا بیچاروں کا، اور وہ بھی ڈیفینیٹلی بیمار ہوئے ہوں گے کیونکہ ٹھنڈ تھی، اور جب جو ہی رات ڈھلتی ہے تو ٹیمپریچر ڈاؤن ہو جاتا ہے. تو دسمبر کی ٹھنڈ ویسے ہی خاصی جو خشک بھی ہوتی ہے، اور پھر یہ گلے خراب اور اس سے فلو اور ساری چیزیں جو ہیں وہ بنتی ہیں. تو بہرحال یہ بے حسی کا ایک جو ہے وہ دور چل رہا ہے ان کی طرف سے، بلاول کی طرف سے اور فضل الرحمان اور مریم کی طرف سے. باقی تو جو ہیں وہ تو نہ تینوں میں ہیں نہ تیروں میں ہیں. وہ تو ان کو تو جو ہے وہ ایک قسم کا پلیٹ فارم مل گیا اپنے آپ کو انٹروڈیوس کرانے کا. کبھی ان کو کسی نے انوائٹ ہی نہیں کیا اتنے بڑے جلسوں میں، اور اس طرح کی میٹنگز جو ہو رہی ہیں، اور جس طرح کے وہ جناب پکوان کھا رہے ہیں لاہور کے، کراچی کے اور مختلف جگہوں کے، تو وہ تو کبھی سوچ بھی نہیں سکتے تھے کہ ہم لوگ کے نصیب میں ایسے پکوان بھی ہوں گے اور ان کے ساتھ ہم لوگ بیٹھیں گے. سو تھینک یو سو مچ لاہور ونس اگین، اینڈ اپنا خیال رکھیے گا دوسروں کا بھی. انشاءاللہ ول سی یو نیکسٹ ویڈیو. اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد.